الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النقباء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. برادران اسلام، چند دنوں سے موافقات سیدنا عمر عرض کر رہا تھا، آج مختصر کر کے اس کو وفات عمر کے بارے میں بیان کرتا ہوں، کیونکہ موت تو برحق ہے، کسی سے بھی وہ نہیں ٹل سکتی، وقت ہے اور معین ہے. ان اجل اللہ اذا جاء لا يؤخر. سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی حیات طیبہ میں تقریباً اپنے ملک میں جتنا فتح کیا تھا، 22 لاکھ مربع میل، اور 36,000 شہر آباد کرائے، اور پھر ان شہروں میں حضرت عمر نے حکم دیا اور مساجد آباد کی گئیں. پھر ان میں چند مساجد ایسی تھی جن کو جامع کہا جاتا تھا، یعنی جس میں جمعہ ہو باقاعدہ ہر لحاظ سے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شہر بھی آباد کر دیے، مسجدیں بھی آباد کر دیں، اور یہ رمضان المبارک میں جو آپ نے تراویح پڑھی ہو، اس کی بنیاد رکھنے والے بھی حضرت عمر تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کیونکہ ہر آدمی الگ الگ نماز پڑھتا تھا، ایک بندہ کھڑا ہے، دو پیچھے کھڑے ہیں، دو پیچھے کھڑے ہیں، دو آگے کھڑے، تو اس طرح حضرت عمر کو یہ بات ناگوار گزری. انہوں نے پھر جو سب سے بڑے قاری تھے وہی ابن کعب کو بلایا، انہوں نے کہا میرا دل نہیں برداشت کرتا کہ ایک ایک دو دو آدمی ہر نماز پڑھے، آپ مہربانی کر کے چونکہ سب سے بڑے قاری ہیں تو آپ نماز پڑھائیں اور ساری جماعت آپ کے پیچھے نماز پڑھے گی اور کسی کے پیچھے نہیں پڑھے گی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے تو دیکھا کہ عجیب منظر ہے کہ پوری مسجد میں صفے ہیں، پوری مسجد میں اکٹھے ہیں لوگ، اور آگے قاری امیہ بن کعب جیسے بندے کھڑے ہیں. کہنے لگے یا عمر، انت نورت مساجدنا ان اللہ ینور قلوبک و بیتک، کہ تم نے ہماری مسجدوں کو رونق کیا ہے، روشن کیا ہے، اللہ تیرے گھر کو، تیرے ماں کو روشن کرے. اس کے بعد پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لے گئے عمرے کے لیے،
جب طواف کر لیا صفا مروہ دوڑ لی تھک گئے, اب بڑھاپا بھی آ گیا تھا تو جا کے کونے میں بیٹھ گئے, اللہ سے دعا مانگی کہ یا اللہ تیرے نبی نے مجھے مانگا تھا اور میں آپ سے مانگتا ہوں کہ مجھے خیر کی موت عطا فرما اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جوار میں جگہ عطا فرما, اللہم ارزقنی موتن فی سبیلک وموتن فی بلد دفنا فی بلد رسولک. تو حضرت عمر نے یہ دعا مانگی. واپس جب تشریف لے آئے تو ایک آدمی تھا اس کا نام تھا فیروز لولو مجوسی, اس کو آپ نے بلایا, اس نے کہا ابھی تم شکایت کر رہے ہو, کیا شکایت ہے؟ اور ایک حضرت میرا جو کفیل ہے نا وہ مجھے پیسے نہیں دیتا. اب تم کام کیا کرتے ہو؟ انہوں نے کہا جی میں چکیاں بناتا ہوں آٹا پیسنے والی. انہوں نے کہا پھر تو دو دن ہم روز کے تھوڑے تھوڑے. انہوں نے کہا اچھا اس کا مطلب ہے کہ آپ کا منشا بھی اسی کے ساتھ ملا ہوا ہے. اب اچھا مجھے بھی ایک چکی بنا دو. انہوں نے کہا عمر تمہارے لیے تو وہ چکی بناؤں گا قیامت تک چلتی رہے گی. یہ کہہ کے وہ چلا گیا. تمہارے نے فرمایا صاحب یہ مجھے اشارہ کر گیا ہے موت کا کہ تمہاری موت کا سبب میں بنوں گا. بہرحال وقت تھا چلتا رہا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلح پہ تشریف لائے اور صفحے درست کرنے کا حکم دیا. وہ ظالم جو تھا نا مجوسی لوڑو وہ چھپا ہوا تھا, اس کے پاس خنجر تھا جس کو اس نے 40 دن تک زہر میں بجھا کے رکھا تھا. تو اس نے سب سے پہلے تو حضرت عمر پہ حملہ کیا اور ایک طرف سے لے کر دوسری طرف تک پیٹ چاک کر دیا. آپ نے اپنے بیٹے سے کہا کہ بیٹا جلدی کرو میری جگہ کھڑے ہو یا نماز پوری کرو, بندے آتے رہتے ہیں مرتے رہتے ہیں, نماز بڑی ضروری چیز ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا جب پتہ لگا تو صحابہ نے اس ظالم کو پکڑنے کی کوشش کی تو 7 آدمی اور شہید ہو گئے. وہ اتنا بدتمیز اور اتنا بڑا تیز تھا کہ جہاں سے گزرتا اس کو ذرا سی بھی اگر زہر لگ جائے بندہ مر گیا. تو بہرحال حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے کو بلایا اور کہا بیٹا میں نے خود اللہ سے دعا مانگی ہے لیکن اب تم ایک کام کرو, بی بی عائشہ صدیقہ کے دروازے پہ جاؤ اور کہو کہ تمہیں عمر سلام کہتا ہے اور درخواست کرتا ہے کہ اگر چاہو اور مہربانی کرو تو مجھے اپنے حجرے میں دفن کرنے کی اجازت دے دو. لیکن ایک بات یاد رکھنا, یہ نہ کہنا کہ ابھی وہ امیر المومنین نہیں ہے. آپ کہہ رہے بس قال علی عمر نے مجھے بھیجا ہے. انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے جی. انہوں نے آ کے پیغام پہنچایا, بی بی صاحب دھاڑے مار کے رونے لگ گئی. انہوں نے کہا اللہ کے بندے یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی تھی کہ یہاں میں دفن ہوں گی اور یہ وہی خواب تھا جو میں نے ابا کو بتایا تھا کہ ابا جان 3 چاند اترے ہیں, سب سے پہلے ایک چاند پھر دوسرا پھر تیسرا. جب پہلا چاند آیا تھا تو ابا نے کہا دیکھا وضو آ گئے پہلا چاند تو آ گیا, پھر ابو بکر دفن ہوئے تو انہوں نے کہا کہ اب دوسرا چاند بھی آ گیا. تو نے کہا اللہ کے بندے میں تو اب تیسرے چاند کا انتظار کر رہی تھی کہ وہ شاید میں بن جاؤں, لیکن تم نے چونکہ جگہ مانگی ہے اور امیر المومنین ہو اور تمہارے بڑے جہاد ہیں بڑی قربانیاں ہیں, میں اپنی جگہ تمہیں دیتی ہوں. بابا جب آئے تو حضرت عمر کی آنکھیں لگی ہوئی تھی بیٹے پہ, دور سے دیکھا تو اس کے بیٹے نے کہا ابشریا ابھی مبارک ہو, انہوں نے اجازت دے دی ہے آپ کو روضہ مبارک میں دفن ہونے کی. اس کے بعد پھر دیکھے احتیاط حضرت عمر کی, انہوں نے کہا بیٹا بات سنو, اب جب میری میت تیار ہو جائے تجہیز ہو جائے تکفیر ہو جائے دفن کے لیے لے جاؤ, بی بی عائشہ کے دروازے میں میت رکھ دینا, پھر کہنا کہ جا عمر عمر تمہارا بیٹا آیا ہے دفن ہو سکتا ہے, اگر اجازت دے تو ٹھیک ہے ورنہ نہیں.
کیونکہ ہو سکتا ہے اس وقت انہوں نے مجھے اجازت دی امیر المومنین ہونے کی وجہ سے، تو بہرحال ان کو اجازت ملی اور ان کی دعائیں بھی مقبول ہوئیں اور وہ روضہ رسول اللہ میں صلی اللہ علیہ وسلم میں دفن ہوئے۔ اب آپ اندازہ کریں کہ ایک دن کے اندر کتنے صلاۃ و سلام پہنچتے ہوئے۔ اللہ ہمیں محبت اطاعت